کپاس کی گلابی سنڈی کا بے موسمی تدارک، گزشتہ چند سالوں میں کپاس کی مجموعی پیداوار میں کمی کی بڑی وجہ فصل پر گلابی سنڈی کا حملہ تھا۔ کپاس کی آئندہ فصل کو گلابی سنڈی کے حملے سے محفوظ کرنے کے لیے پنجاب کے تمام اضلاع میں نافذ دفعہ 144 کے تحت کپاس کی ٹینوں کو کھیتوں و دیگر مقامات اور جننگ فیکٹریوں میں ذخیرہ کرنا قانوناً جرم ہے۔ خلاف ورزی کی صورت میں اندراج مقدمہ اور 6 ماہ تک قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ کاشتکار کپاس کی چھڑیوں کے ساتھ لگے ٹینوں کو بطور ایندھن استعمال کر کے جلا دیں یا تلف کر دیں۔ محکمہ زراعت، حکومت پنجاب۔